नाम है भाभी, नाम है भाभी, मैं किताबी और मेरा बाबा ही कोई नहीं। मैं कह तू सच्चा है, तेरा बाबा होता तो एडी चबड़ो में आ बोलता सही ना यार, बाबा उमें आ एडी वड्डी चबड़ो में सारियां बाबियां पै गया ना, बाबियां दे चक्कर च नहीं पवना। मैं कह पुत्र कुरान पढ़ना। वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाया तखत बिल्किस दा चुक के ले आओ, फ्रंट सीटां ले जरा तखत चुक के ले आओ बिल्किस दा। मैं कह कौन चुक के ले आया सी? उसले फिर एक बंदा खड़ा होया, जिन नहीं बंदा, वो जो नहीं फरमाई जिन नहीं बंदा। और बंदा भी कौन सी? अल्लाह दा वली। क़ाल अल्लज़ी इंदहु इल्मुम मिनल किताब। अंग्रेज को बाबा जी पूछने लगे अच्छा 10 ठंडा पीना ही कि तत्ता? वो ऐसी ठंडे इलाके का उन्होंने जी तत्ता पीना। उन्हें इंज कीता चाह दी प्याली ਉਹਦੇ ਹੱਥ 'ਚ। अंग्रेज बेहोश होकर ढह पिया। बाद ਵਿੱਚ होश आया ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਗਏ ਸਨ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਬਾ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਬਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋਇਆ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰਾ ਇਸਲਾਮ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਸੀ ਕਿ ਤਖਤ ਬਿਲਕੀਸ ਇੰਜ ਕਿੰਜ ਆਇਆ? ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜਵਾਬ ਨਾ ਦੇ ਸਕੇ। ਇਹ ਪਿਆਲੀ ਵੇਖੀ ਨੇ, ਇਹ ਲੰਡਨ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੀ ਪਿਆਲੀ ਹੈ, ਇਹ ਲੰਡਨ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੀ ਪਿਆਲੀ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਲੀ ਇੰਜ ਪਕੜਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਝੱਲਿਆ ਤਖਤ ਬਿਲਕੀਸ ਇੰਜ ਆਇਆ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਪਿਆਲੀ ਲੈ ਆਇਆ ਹੋਰ ਕਿ। जब हम खत्म नबूवत मान चुके हैं अकीदे के तौर पर, तो अब हम नबी वाले मुर्जात डिमांड भी नहीं करते। ये कह देना कि वली मर गए इंजीनियर दे आने तो बाद गौस को तो पैदा होने बंद हो गए, मैं एतराज खत्म कर देंगे। इनका तो दावा है कि दुनिया चलाता ही गौस है, चूंकि इनकी गौसियत का सिलसिला चल रहा है अभी तक, तो फिर हम डिमांड करेंगे कि व्हाइट हाउस को उठा के मारगला की पहाड़ियों पर लाओ, तख्ते बिल्किस आया ना, हम मानते हैं। हमने कब कहा कि आप नहीं ला सकते? हम कहते हैं लाओ ना, लाओ भी ना और जुबानी कलामी मान लो, फिर मेरे लिए भी मानो कि मैं भी ये कर सकता हूं। अच्छा मैं ये दावा करता हूं मैं ये कर सकता हूं, क्या मेरे लिए मान लेंगे? यही कहेंगे ना कि कर हैं, तो तुम्हारे बाबे को ना सी डिमांड करिए करो। हम इन प्रिंसिपल तो डिनाइल कर ही नहीं से। आज तक मैंने कुरान के किसी मोर्जे का करामत का इनकार किया, साहबे कराम की करामात का इनकार किया। हम इनके बाबों की झूठी बातों को नहीं मानते। हम कहते हैं झूठे क्लेम कर रहे हैं, ये अपने बाबों के बारे में वो करामात और मोर्जात क्लेम कर रहे हैं जो नबी को नहीं दिए गए। यही तो हमने लिखा है इधर, नबी के जैसा है ही कोई नहीं, बाबे ते शाही कोई नहीं। अगर नबी को एक मोर्जा नहीं दिया गया, वो आप बाबे के बारे में कैसे क्लेम कर रहे हैं? अली भाई, आसिफ बिन बरखिया से मुतल्लिक कुरान और हदीस में कोई तफसीलात आई हैं? तो कुरान और हदीस में तो आसिफ बिन बरखिया का नाम ही कोई नहीं आया। ये तो तख्ते बिल्किस वाला एक वाक़या है सूरह नमल के अंदर, कि वो एक ऐसा शख्स जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबारी था, उसने कहा कि मैं पलक झपकने में तख्ते बिल्किस को ले आऊँगा। उसमें अल्फाज हैं कि एक ऐसा शख्स जिसके पास किताब का इल्म था। ये तो इसराइली रवायतों में मिलता है, इसका नाम आसिफ बिन बरखिया था। कुरान ने इसको ज़रूरी नहीं समझा कि वो इंसान था, फरिश्ता था, जिन था, इससे कोई गर्ज ही नहीं है। मेरा यूट्यूब के ऊपर एक क्लिप है तख्ते बिल्किस का वाक़या, वो आप यूट्यूब के ऊपर जाके देख लें। उसमें मैंने डिटेल के साथ इस वाक़े को, जो सूफिया अपने यानी स्पोर्ट में इस्तेमाल करते हैं और कहते हैं एक निगाह मारी थी, ये कर दी थी, वो कर दी थी, वो फरिश्ता था, पैगम्बर था, वल्लाहु आलम कौन था, उसके पास इल्म था, उसका इल्म तो साबित है। नाम है भाभी, नाम है भाभी, मैं किताबी और मेरा बाबा ही कोई नहीं। मैं कह तू सच्चा है, तेरा बाबा होता तो एडी चबड़ो में आ बोलता सही ना यार, बाबा उमें आ एडी वड्डी चबड़ो में सारियां बाबियां पै गया ना, बाबियां दे चक्कर च नहीं पवना। मैं कह पुत्र कुरान पढ़ना। वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाया तखत बिल्किस दा चुक के ले आओ, फ्रंट सीटां ले जरा तखत चुक के ले आओ बिल्किस दा। मैं कहा कौन चुक के ले आया सी? अयो पहले तो एक ही फरीद एजेंसियों ने आख्या जितनी देर तुहाडी महफिल लग सी ना इतनी देर च ले आसां। ये भी बड़ी गल आई भी, इतना लंबा सफर जावन दा आवन दा, 7 कोठियां बाएं ताला लग होया, चाबियां बिल्किस दी जेब विच, फिर भी अगर 3 घंटियां चौं चुक के ले आवे तो गल ते बड़ी कमाल दी है। आपने फरमाया मैनूं 4 घंटे वाला नहीं चाहिए, मैनूं इस तों भी त्रिखा चाहिए। त्रिखा समझदे हो ना? इस तों भी तेज बंदा चाहिए। वो जिन हाथ खले कर गया, उस आख्या ना साईं मेरे को इस तो बड़ी ताकत कोई नहीं। उसले फिर एक बंदा खड़ा होया, जिन नहीं बंदा, वो जो नहीं फरमाई जिन नहीं बंदा। और बंदा भी कौन सी? अल्लाह दा वली। क़ाल अल्लज़ी इंदहु इल्मुम मिनल किताब। ओ उठिया जेदे कोल किताब दे विचों इल्म सी, मिन तबईज़िया है, थोड़ा जिहा इल्म है सी। इत्थे मैनूं नुक्ता भी अर्ज करन दिओ ते जरा अकीदा सुन के खुश भी होया करो। ओ जेदे कोलो सुलेमान दी किताब दा थोड़ा जिहा इल्म होवे, जदों ओदी ये ताकत है ते जेदे सीने ते सारा कुरान होया मुहम्मद मुस्तफा दी ताकत। वाह वाह। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा कि हजरत बड़े पहुंचे बुजुर्गों, उन्होंने कहा हादा मिन फضल रब्बी,
یہ میرے رب کا فضل ہے اور وہ چاہتا ہے کہ مجھے آزمائے کہ میں اس کا شکر کرتا ہوں یا ناشکری کرتا ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کے اس کرتب کو، جو آپ کے نزدیک کرتب ہے، ہمارے نزدیک کرامت ہے، اس کو اس کے ساتھ نہیں جوڑا کہ اس نے کوئی کمال کیا، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ یہ اللہ کا فضل ہے، اور وہ فضل حضرت سلیمان علیہ السلام کی وجہ سے ہی تھا۔ اس لیے دیکھیں ان کا جو سب سے بڑا امام ہے نا تفسیر میں، فخر الدین رازی، اس نے تفسیر میں لکھا ہے وہ حضرت سلیمان خود تھے لانے والے۔ ہاں اے بابا انہوں نے مار چڑیا ہوا انہوں نے، اور فخر الدین رازی کہتے ہیں حضرت سلیمان خود لے کے آئے سن، جڑا آتا نا کہ ایک بندہ جس کے پاس کتاب کا علم تھا، وہ کہتے وہ خود سی، کیونکہ کتاب کا علم تو پیغمبر کو ہوندا ہے، تو وہ خود حضرت سلیمان ہی تھے جو تخت لے کے آگے تھے۔ ان کی منجی ٹھوک گیا امام فخر الدین رازی، ہم نہیں ویسے ان کے ساتھ ایگری کرتے، یہ الگ سے کوئی بندہ تھا، لیکن اس بات سے ایگری کرتے ہیں کہ واقعی کتاب کا علم جو ہے وہ نبی کو ہوتا ہے۔ عین ممکن ہے کہ وہ اس دور میں کوئی اور نبی ہو، ایک وقت میں زیادہ انبیاء ہوتے تھے اگلے زمانوں میں، یا وہ کوئی فرشتہ ہو جو انسانی شکل میں ان کا درباری تھا، یا کوئی انسان بھی ہو سکتا ہے۔ اس سے بابے نہیں ثابت ہوتے۔ آپ نے اپنے بزرگوں کا علم ثابت کروانا تو سر بزرگ لے آئے، تو وہ آ کے غائب کر دیں چیزوں کو۔ ایک مہربانی کریں، میری یوٹیوب سے ویڈیو کو غائب کروا دیں نگاہ مار کے، اور یہ بھی بعد میں کریں، پہلے تو گستاخانہ فلمیں ڈیلیٹ کرائیں نا یوٹیوب سے نگاہ مار کے۔ یہ بزرگ جو آج ہمارے مسلمانوں کے لیے تکلیف کا باعث بنی ہے، یہ کہتے ہیں نہیں ایک نگاہ مار کے تو وہ یہ کر دیتے ہیں، لوگوں کے دل بدل دیتے ہیں، ایک نگاہ ماریں تو چاہیں تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی۔ اور دنیا چھڑ دو، یوٹیوب دی جڑی ہارڈ ڈسک پئیاں نے نا امریکہ وچ، جن وچ نبی علیہ السلام کی گستاخانہ فلمیں سٹور ہوئی ہیں، وہ ڈیلیٹ کرا کے دسو تسی۔ اے ہن بزرگی چیک کر لینے، اے گھوڑا تے اے میدان۔ میں کہتا ہوں جی، میں اپنے اوپر کہتا ہوں، اگر میرے پاس ایسی بزرگی ہے تو میری بزرگی پہ لعنت ہے کہ میں زندہ ہوں اور حضور کے بارے میں گستاخانہ فلمیں اپلوڈ ہوں اور میں نگاہ مار کے ان کو ڈیلیٹ نہ کرا سکوں۔ اللہ نے نہیں کرنی، کیونکہ اللہ نے بقدر ایفرٹ رکھا ہے دنیا کو۔ وہ تو آج بھی آپ نے سورہ محمد میں آیات پڑھی، اللہ تعالیٰ ماتا ہے مسلمانوں، اللہ تعالیٰ چاہے تو آنے واحد میں بدلہ لے سکتا ہے، لیکن وہ تمہارے ذریعے کروانا چاہتا ہے، تو سر کرو نا، پھر کر کے دسو نا، تھوڑے کو نگاہ ہے تے نگاہ مار کے ڈیلیٹ کروا کے بتائے نا یوٹیوب سے ویڈیو، ٹھیک ہے؟ منتیں مارتے رہتے ہیں کافروں کی، کئی سالوں سے مار رہے ہیں، تو کسی بزرگ کی جا کے منت مارے، وہ ایک نگاہ مارے، اور اس کے بعد پاکستان کی بجلی پوری کر دے، پاکستان کا آئی ایم ایف سے قرضہ نہ لینا پڑے، ایک نگاہ مارو، کہنا جی وہ مسلح چکیا سونے دیا کانا تھلے، ٹھیک ہے؟ تو عمران خان صاحب بےچارے یہ لوگوں سے تو نہ مانگتے پھر رہے ہوں، کسی بزرگ کے پاس ہی۔ میں عمران خان صاحب سے بھی کہتا ہوں کہ سر یہ جو آپ ماتھے ٹیکتے رہے ہیں مزاروں کے اوپر جا کے، ان مزار والوں کو کہنا کہ ڈالر آپ کو ارینج کر دیں، اگر دنیا کے خزانے ان کے پاس ہیں تو دینا۔ وہ مزار خود لوگوں کے چندوں کے اوپر چل رہے ہوتے ہیں، ان کے گدی نشین جو ہیں وہ لوگوں کے چندوں کے اوپر اپنی گاڑیوں میں پٹرول پھونک رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور لیکن مریدین اتنے سادہ ہیں، انہوں نے گاڑی کے پیچھے لکھا ہوتا ہے نگاہ مرشد، حالانکہ مرشد کا کام ہے وہ لکھے کہ نگاہ مریدین، مریدین کے نظرانوں کی برکت سے۔ وہ تو بیچارے وہ ٹیکسی اسلام آباد میں چل رہی ہوتی ہے، اس کے نیچے لکھا ہوتا ہے جناب بری بری سرکار بری کھوٹی قسمت کر دے ہری، اور جبکہ بری امام کا جو مزار ہے وہ اس ٹیکسی والے کے چندے پہ چل رہا ہوتا ہے۔ تو سر اپنی عزت آپ خود کروائیں نا، آپ کے اوپر یہ سارے معاملات چل رہے ہیں، تو آپ جو ہے یہ نہ لکھا کریں، بلکہ آپ کے پیروں کو چاہیے کہ وہ اپنی گاڑیوں کے پیچھے لگوائیں کہ مریدین کے نذرانوں کی برکت سے میرے مریدوں کو سلام، بجائے لکھا نگاہ مرشد کو سلام مریدوں، کیونکہ حاذا بن فضل ربی تو آپ کو توفیق نہیں ہونی ہے، ٹھیک ہے نا جی؟ بہتر تو صاحب لکھ کے لگاتے حاذا من فضل ربی۔ اور وہ تخت بلقیس والے واقعے میں بھی یہی ہے، وہ جب تخت آ گیا نا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ جناب بڑے پہنچے بزرگ ہو، ان کا حاذا من فضل ربی۔ حضرت مریم سلام اللہ علیہا کے پاس بے موسمی پھل جب دیکھے نا حضرت زکریا نے، کہا یہ کہاں سے ہیں؟ ان کا اللہ کے پاس سے آئے ہیں، حالانکہ ان کے حضور تہاڈی برکت ہے، تہاڈی شاگردنی ہے، تہاڈی نگاہ کرم ہے، شاگردنی تھی نا۔ اور وہاں پہ حضرت زکریا علیہ السلام نے بھی پھر محراب میں جا کہا اللہ جس کو تو بے موسمی پھل اگر دے سکتا ہے تو مجھے بھی بڑھاپے میں اولاد دے دے۔ انہوں نے بھی آگے سے اللہ کی طرف رجوع کیا۔ تو حاذا من فضل ربی کو لے کے چلیں، بزرگوں کو چھوڑیں، ٹھیک ہو گیا۔